نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، رواه البخاري ومسلم. آج کے درس میں آپ کے سامنے نکاح کی شرعی حیثیت بیان کی جائے گی، یعنی نکاح فرض ہے یا واجب یا سنت یا مکروہ یا حرام. تو اس سلسلے میں وضاحت یہ ہے کہ نکاح کی شرعی حیثیت انسان کے احوال کے اعتبار سے متعین ہوگی، یعنی نکاح بعض حالات میں فرض ہو جاتا ہے، بعض حالات میں واجب ہوتا ہے، بعض میں سنت اور بعض میں مکروہ اور حرام ہوتا ہے. تو وہ کون سے حالات ہیں، وہ کیا صورتیں ہیں جن میں نکاح کی شرعی حیثیت بدلتی رہتی ہے، آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں. سب سے پہلے فرض اور واجب کو بیان کیا جائے گا. جس شخص کے لیے نکاح کے بغیر اپنی خواہشات پر قابو پانا ناممکن ہو، اور اسے پورا یقین ہو کہ اگر وہ نکاح نہیں کرے گا تو زنا میں مبتلا ہو جائے گا، تو ایسے شخص پر نکاح کا کرنا فرض ہے. اور اگر نکاح کیے بغیر گناہ میں مبتلا ہونے کا، حرام میں مبتلا ہونے کا پورا یقین نہ ہو لیکن غالب گمان ہو، زیادہ چانسز گناہ میں مبتلا ہونے کے ہوں، تو ایسی صورت میں نکاح واجب ہوگا. تو یہ دو صورتیں ہو گئیں، ایک نکاح کے فرض ہونے کی اور ایک نکاح کے واجب ہونے کی. لیکن نکاح کا واجب ہونا یا فرض ہونا، اس کے لیے کچھ کنڈیشنز ہیں اور کچھ شرائط ہیں، جن شرائط کے بغیر نکاح فرض یا واجب نہیں ہو سکتا. اور وہ تین شرطیں اور تین کنڈیشنز ہیں جن کے بغیر نکاح فرض یا واجب نہیں ہو سکتا. پہلی شرط یہ ہے کہ ایسا شخص بیوی کے مہر کی ادائیگی اور نان و نفقہ برداشت کرنے کی قدرت رکھتا ہو، یا اگر اس کے پاس اتنا مال نہیں ہے جس سے وہ بیوی کے مہر کی ادائیگی اور اس کے نان و نفقے کو برداشت کر سکے، تو کم از کم وہ کسی سے قرض لے کر اتنا مال جمع کر سکتا ہو جس سے بیوی کے مہر کی ادائیگی ہو سکے اور نان و نفقہ برداشت کیا جا سکے. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ اس کے پاس اتنا مال بھی نہیں کہ وہ مہر کی ادائیگی اور نان و نفقہ برداشت کر سکے، یا اگر مال نہیں ہے تو وہ اتنا قرض بھی نہیں لے سکتا ہے کہ جس کے ذریعے سے بیوی کے مہر کی ادائیگی ہو سکے اور اس کا نان و نفقہ برداشت کیا جا سکے، تو ایسے شخص پر نکاح فرض یا واجب نہیں ہوگا. اسی طرح نکاح کے فرض یا واجب ہونے کی دوسری شرط یہ ہے کہ اسے بیوی پر کسی بھی طرح کے ظلم کا اندیشہ نہ ہو، یعنی یہ خطرہ نہ ہو کہ اگر میں نے شادی کی تو میری بیوی میری طرف سے ظلم میں مبتلا ہو جائے گی، میری طرف سے بیوی پر ظلم ہو جائے گا، اس طرح کا کوئی بھی اندیشہ نہ ہو. تیسری شرط نکاح کے واجب یا فرض ہونے کی یہ ہے کہ ایسا شخص اپنی خواہشات پر قابو پانے کے لیے کوئی اور راستہ نہ رکھتا ہو، یعنی نکاح کے علاوہ کوئی اور راستہ اس کے پاس اپنی خواہشات پر قابو پانے کا نہ ہو. مثلا ایک راستہ روزہ ہے،
تو روزہ رکھ کر بھی اپنی خواہشات پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح بعض دوائیں بھی ایسی ہوتی ہیں جن کے ذریعے سے خواہشات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ تو اگر وہ نکاح کے علاوہ اس طرح کے راستوں کے ذریعے سے اپنی خواہشات پر قابو نہیں پا سکتا ہے، مثلا روزہ رکھنے سے بھی ڈاکٹر نے کسی خاص بیماری کی وجہ سے اسے منع کر دیا، اسی طرح خواہشات کو کم کرنے والی دواؤں سے بھی اسے منع کر دیا گیا ہو، تو ایسی صورت میں اس شخص پر نکاح فرض ہوگا۔ اور اگر نکاح کے علاوہ کوئی اور راستہ بھی اس کے پاس اپنی خواہشات پر قابو پانے کا ہے، مثلا وہ روزہ رکھ سکتا ہے یا دواؤں کا استعمال کر سکتا ہے، یا اس کے علاوہ کوئی اور راستہ ہے جس کے ذریعے سے اس کی خواہشات قابو میں آ سکتی ہیں اور وہ اپنی خواہشات کو قابو میں لا سکتا ہے، تو ایسے شخص پر بھی نکاح کا کرنا فرض نہیں ہوگا۔ البتہ گناہ سے بچنا، حرام سے بچنا اس کے لیے فرض ہوگا۔ اب چاہے وہ کسی بھی راستے سے گناہ سے بچے، چاہے روزہ رکھ کر یا دواؤں کے استعمال سے یا نکاح کر کے، لیکن بہتر یہ ہے کہ نکاح کر کے گناہوں کے راستے سے بچے، جبکہ وہ اس کے اوپر قادر بھی ہے، نکاح کرنے پر قادر بھی ہے، تو بہتر اس کے لیے یہی ہے کہ وہ نکاح کے ذریعے سے گناہ سے بچے۔ لیکن گناہ سے بچنے کے لیے صرف نکاح والا راستہ ہی اس کے اوپر اختیار کرنا فرض نہیں ہوگا، اس لیے کہ کوئی خاص راستہ اسی وقت فرض ہوتا ہے جبکہ وہی خاص راستہ گناہ سے بچنے کا متعین ہو اور اس کے علاوہ کوئی اور راستہ گناہ سے بچنے کا نہ ہو۔ تو نکاح کے فرض یا واجب ہونے کی یہ تین شرطیں آپ حضرات کے سامنے بیان ہوئی ہیں۔ اگر کسی شخص کے اندر ان تین شرطوں میں سے ایک شرط بھی نہیں پائی جائے گی تو اس پر نکاح فرض نہیں ہوگا، اور نکاح نہ کرنے کی صورت میں وہ گنہگار نہیں ہوگا، یعنی فرض کے چھوڑنے کا اسے گناہ نہیں ملے گا۔ اسی طرح واجب کے چھوڑنے کا اس کے اوپر اسے کوئی گناہ نہیں ملے گا، کیوں؟ کیونکہ اس کے اوپر نکاح کا کرنا اب فرض یا واجب نہیں رہا، جبکہ ان تین شرطوں میں سے کوئی ایک شرط بھی اس کے اندر نہیں پائی گئی۔ تو یہ دو صورتیں آپ حضرات کے سامنے بیان ہوئی جس کے ذریعے آپ کو معلوم ہوا کہ نکاح کب فرض ہوتا ہے اور کب واجب ہوتا ہے۔ اب آپ کے سامنے وہ صورت بیان کی جائے گی کہ جس میں نکاح سنت ہوتا ہے۔ جس شخص کے اندر درمیانی خواہش ہو اور صرف اتنی خواہش ہو کہ وہ اپنی بیوی کی ضرورت کو تو پورا کر سکتا ہے، لیکن اتنی خواہش نہیں ہے کہ اسے گناہ میں مبتلا ہونے کا خطرہ ہو، تو ایسے شخص کے لیے نکاح کرنا مسنون ہے۔ لیکن نکاح کے مسنون یا سنت ہونے کے لیے بھی کچھ کنڈیشنز ہیں، اور اس طرح کی کنڈیشنز اور شرطیں دو ہیں۔ پہلی شرط تو یہی ہے کہ وہ بیوی کے مہر کی ادائیگی اور نان و نفقہ برداشت کرنے کی طاقت رکھتا ہو، یعنی اس کے پاس اتنا مال ہو، اور اگر اتنا مال نہیں ہے تو کم سے کم کسی سے اتنا قرض لے سکتا ہو جس کے ذریعے سے بیوی کے مہر کی ادائیگی اور نان و نفقے کو برداشت کیا جا سکے۔ تو جو شخص بیوی کے نان و نفقے کے بقدر مال پر قدرت نہ رکھتا ہو، یا اسی طرح سے اتنا مال قرض ملنے کی کہیں سے امید بھی نہ ہو، قرض بھی نہ لے سکتا ہو، تو ایسے شخص پر بھی نکاح کرنا سنت نہیں ہوگا، ایسے شخص کے لیے نکاح مسنون نہیں ہے۔ اسی طرح سے دوسری شرط یہ ہے کہ اسے بیوی پر اپنی جانب سے کسی بھی طرح کے ظلم کا اندیشہ یا خطرہ نہ ہو، یعنی وہ بیوی کے حقوق کی مکمل ادائیگی کر سکتا ہو اور بیوی کی حق تلفی کر کے یا اس پر ظلم کرنے کا اسے کوئی بھی اندیشہ نہ ہو۔ اگر اس کو اس طرح کا کوئی بھی اندیشہ ہوگا تو اس کے لیے بھی نکاح مسنون نہیں ہوگا۔ تو یہ کل تین صورتیں آپ حضرات کے سامنے آئیں، جن میں سے ایک صورت میں نکاح فرض، ایک میں واجب اور ایک میں مسنون یعنی سنت ہے۔ اب آئندہ کے سبق میں انشاءاللہ آپ کے سامنے
اب وہ دو صورتیں پیش کی جائیں گی جن میں نکاح کرنا حرام یا مکروہ تحریمی ہوتا ہے۔ اس بیان کے اندر اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہ آئی ہو تو اسے کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں، اور اگر کوئی ذہن میں ایسا ٹاپک یا کوئی ایسا مسئلہ آ رہا ہے کہ جس کے اوپر بیان کیا جانا آپ ضروری سمجھتے ہیں، اس پر ایکسپلینیشن ضروری سمجھتے ہیں، تو اسے بھی لکھیں، انشاءاللہ ہم آئندہ اس پر بھی ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے تاکہ لوگوں کی الجھنیں دور ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔